السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام پہلے راجن بھگت چودھری تھا الحمد للہ. اب اللہ کے فضل و کرم سے ہمارے ایک ایسے مسلمان بھائی تھے, ہمارے مومن بھائی کا گھر تھا جس کو دیکھ کر کے ہمیں بہت خوشی ہوتا تھا. ان کے بچے قرآن پڑھتے تھے تو الحمد للہ بہت اچھا دکھتا تھا, ان کا نماز پڑھنا بہت اچھا دکھتا تھا. الحمد للہ میں جو اسلام قبول کرا اس کے پیچھے کوئی کا وجہ نہیں ہے, کسی کا زور زبردستی نہیں ہے. یہ میرے دل اور میری صدق میرے سچے ایمان سے میں ایمان قبول کرا ہوں, جس میں کسی کا کوئی زور نہیں, کوئی زبردستی نہیں ہے. اور الحمدللہ ہمارے جو مسلمان بھائیوں کا مین جنازہ, مین جو جنازے ہوتے وہ ہمیں بہترین دکھا. پراپرلی آپ کہاں کر رہے ہیں, رہنے والے؟ پراپر ہم بہار کے ہیں, مظفر پور. حیدرآباد میں کتنے سال ہو گیا؟ حیدرآباد میں آیا ہوا ہمارا 4 سال ہو گیا. تو کیا دیکھ کر آپ اسلام قبول کرے؟ جو ہمارا اسلام دیکھ کر کے ہم کچھ بھی قبول نہیں کرے, اسلام کے اندر جو اچھائی دکھی وہ الحمدللہ ہمارا بچپن سے تلاش تھا. سب سے پہلی بات کہ جو مومن بھائی مسلمان جو نماز پڑھتے وہ ہمیں بہترین دکھا, ان کا سر کا ٹوپی الحمدللہ اچھا دکھا ہمیں. ہمارے گھر کے سامنے ایک بچے قرآن پڑھتے تھے تو ہمیں بہت بہترین دکھا. الحمدللہ ہمارے مسلمان بھائیوں کا جنازے کی نماز ہوتی تھی جس کے بارے میں ہمیں کچھ بھی معلوم نہیں تھا, وہ ہمیں بہترین دکھا. مسلمان بھائیوں کو قبر نصیب ہوتی الحمدللہ ہمیں بہت بہترین دکھا. ہمارے دل میں ایک سمجھیے تو فیلنگ, ایک سوچ, ایک فکر رہتی تھی جیسے کہ ہم مٹی کا بنے, مٹی کا کھاتے, مٹی کے پیتے, مٹی سے جیتے. ہمارا بدن مٹی سے بنا ہوا ہے جس میں آگ سے کوئی تعلقات نہیں ہے, تو آگ دیکھ کر کے ہمیں بہت الگ ہی فیلنگ ہوتا تھا, ایک الگ ہی خوف ہوتا. ہمارے غیر مسلم بھائیوں کے ساتھ ہم کبھی اسمسان گھاٹ جاتے تو الگ ہی مجھے فیلنگ ہوتا تھا وہاں پہ. پھر الحمد للہ جب حیدرآباد آئے 2016 1 جنوری, اس کے بعد الحمدللہ کچھ ایسا خواب دیکھے ہم جو میرے رومٹے کھڑے ہو گئے. الحمدللہ اس کے کل ہو کر کے ہی 1 جنوری 2016 جامعہ نظامیہ سید مفتی صاحب کے ہاتھ پہ ایمان لا لیے. اس کے بعد الحمدللہ اپنا نماز قرآن کیسا بھی کسی سے بھی پوچھ کر کے, کسی مولانا سے پوچھ کر کے, میرے دل میں تڑپ تھی صرف کہ میں کیسا بھی میرا نماز درست ہو جائے. تو آپ یہاں پر پوری فیملی کے ساتھ یہاں رہتے کہ حیدرآباد میں؟ جی نہیں, ابھی فی الحال میں جب 2 سال تک میں اکیلا تھا حیدرآباد میں. فیملی ممبرس میں آپ کے کون کون ہوئے؟ الحمد للہ ہمارے ابو ایمان لا لیے, ہم ایمان لا لیے, اور باقی ہم اپنے گاؤں میں بھی گئے, وہ لوگ نہیں سمجھے ہمارے, اڑوسی پڑوسی کے بھی لوگ بہت ڈسٹرب کرے, ہمارے کو بھی ڈسٹرب کرے, ہمارے امی بابا کو بھی ڈسٹرب کرے. اب جیسے ہم یہاں سے پیسے کما کے بھیجتے تھے تو ہمارے جو ہمارے رشتے دار تھے ان لوگوں کو تکلیف ہوتی تھی. تو ایک غیر مسلم ایک مسلمان کا میٹنگ بیٹھا جس میں انہوں ایسا کر دیے کہ میں ان کو کچھ بھی خرچہ نہیں دوں. حیدرآباد میں کیا جاب کرتے آپ؟ حیدرآباد میں ہم پہلے آئے تو کوٹ شیروانی کا کام سیکھ رہے تھے, اسی دوران ہم الحمد للہ اسلام قبول کرے جس میں کسی کا زور زبردستی نہیں تھا. الحمد للہ بچپن سے میری تلاش تھی بس یہی کہ مسلمان ایک سچا ہے. میری ہر میں جو تھا الحمد للہ, اب الحمد للہ الحمد للہ میں تو خود اب بولنا سیکھ گیا ہوں, پہلے تو آتا نہیں تھا میں, اللہ کا فضل و کرم ہے. پھر بخت الحمد للہ میں یہ 2 سال سے اپنی چائے کی تجارت کر رہا ہوں جس سے الحمد للہ میرا گھر ہے. ابھی میری 1.5 سال پہلے شادی ہو گئی الحمد للہ, میری ایک زوجہ بھی ہیں الحمد للہ, ہماری ایک بیٹی بھی ہے الحمد للہ, اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. دلی میں ہمارے ابو ایمان قبول کرے, فتح پوری جامع مسجد سید مفتی صاحب کے ہاتھ پہ انہوں بھی ایمان لائے, جو ہمارے دیکھنے سے ہمارے سمجھانے سے انہوں بھی سمجھ گیا. اللہ کے بارگاہ میں ہمیشہ دعا رہتی تھی ہمارے, جو الحمد للہ ہمارے ابو آ گئے, پر ہماری امی کے دل میں بھی محبت ہے مگر ہمارے بھائی لوگ ان کو سمجھنے نہیں دے رہے ہیں ان کو. پھر بھی ہم اپنا الحمد للہ ابھی بھی تھوڑا تھوڑا کبھی کبھی بات کر لیتے ہیں امی سے بھائی سے, تھوڑا تھوڑا کر لیتے ہیں ان لوگ, پر ایسے برابر نہیں کرتے بات. ابھی فی الوقت ہماری یہ چائے کی تجارت ہے, بس یہ چائے کی تجارت سے میں کیسے بھی اپنا گھر اپنا پریوار چلا لے رہا ہوں. اس میں میرا 6000 روم کرایہ بھی ہے, ہر چیز ہے الحمد للہ, مگر اللہ کے فضل و کرم سے جو کل میرے کو جو سکون نہیں تھا جو آج ہے الحمدللہ. ٹھیک, جو مجھے کل کی جو خوف تھی وہ خوف آج نہیں ہے, کیونکہ میرے دل میں اب سکون ہے کہ الحمدللہ کوئی ہندو ہو یا مسلم ہو یا سکھ ہو یا عیسائی ہو, بس ایک آدم کی اولاد ہے. بابا شرف الدین شاہ کا صدقہ ہوا جو الحمدللہ ہم حیدرآباد آئے ہیں, بابا شرف الدین شاہ کا صدقے سے آج الحمدللہ میں مومن ہوں. نہیں, ان سے سوال جواب کرتے ہیں.